कि आप सारे मुलाजमीन भाई वफाक से हों या सूबों से हो बिल्कुल खैरियत से होंगे। अपडेट्स का आपको इंतज़ार होगा क्योंकि मैंने थोड़ी देर पहले भी कहा था, और ये हकीकी मानों के अंदर जो है इम्पॉर्टेंट तरीन मैसेज है आप तमाम एम्प्लॉयज़ के लिए। जो गुज़िश्ता 1.5-2 सालों से मुलाजमीन दुश्मन पॉलिसीज़ हुकूमत जो है वो करती आ रही है, ख्वाह लीव इनकैशमेंट की सूरत के अंदर हो, गुज़िश्ता साल टैक्सेस के हवाले से हो या हालिया बजट रिफॉर्म्स के हवाले से हो, स्कूलों की इदारों की निजकारी के हवाले से हो। आपको पता है कि हमने पाकिस्तान भर के मुलाजमीन को इकट्ठा किया और हमारे आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन के फजल गफ़ार बादशाह साहब मरकज़ी सदर ये फरमाते हैं कि ये मेंढकों का तोल है, और ये हकीकत भी है कि आपने तराजू के अंदर अगर मेंढक तोल रहे हों, कुछ वजन कम हो जाए, तो जब आप 2 मेंढक वहां से जाते हैं पूरे करने के लिए तो 4 फुदक के जो है वो बाहर चले जाते हैं। तो अपनी अपनी यूनियंस एसोसिएशंस को जो है इकट्ठा करना बड़ा पॉसिबल होता है। ये तो फिर अपनी यूनियंस के साथी, ये तो पूरे पाकिस्तान भर के मुलाजमीन कायदीन अलहदा अलहदा सोच और वो रखने वाले साथी थे जिनको हमने इकट्ठा किया। 10 फरवरी की कॉल दी, गवर्नमेंट ने हमें एश्योरेंस दी, एक कमेटी बनाई जिसे हमने मुस्तरद किया और प्राइम मिनिस्टर ने कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की। 10 दिन का उसके पास टाइम था, हमारी मर्जी के उसके अंदर नुमाइंदे जो है बीच में आए और बहुत से साथियों ने उसके ऊपर एतराज भी किया, मगर 11 तारीख से ही उसकी जो है पहली मीटिंग, फिर 2 दिन के बाद दूसरी, और पैरेलल जो है फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस के हवाले से। आज राना सनाउल्लाह साहब लाहौर के अंदर थे, रात को पहुंचना था और हमें कहा गया कि आज रात की आप जो है बेशक मीटिंग इस हवाले से कर लें, बट हमारे साथी क्योंकि सूबों के साथी दीगर शहरों में थे, उनका आना जो है वो पॉसिबल नहीं था, तो हमने उसको कहा कि सुबह की तरफ लेके जाएं। डेफिनेटली सुबह ये मुज़ाकरात होने, आप तमाम मुलाजमीन के लिए ये मैसेज है कि नो डाउट के फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस ये सारे मामलात हो गए। निगोशिएशंस के अंदर गवर्नमेंट किन मुतालिबात पे मानती है, किसके ऊपर नहीं मानती है, आल्दो के बड़ा क्लियर कट डायरेक्शंस जो है राना सनाउल्लाह साहब ने भी दी थी, और सब कमेटी के अंदर भी जो है तारिक फजल चौधरी साहब ने बताया कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि इनको रिलीफ हर सूरत में देना है। कितना रिलीफ हम ले सकते हैं, ये कायदीन तो है ही है, बट कायदीन के कंधों के ऊपर तो बहुत ज्यादा जिम्मेदारी है। कायदीन की पुश्त के ऊपर मुलाजमीन की सपोर्ट कितनी होगी। मैं बड़ा वाजे बता रहा हूँ कि ये कमेटी जो है जो चल रही थी 10 फरवरी से पहले, 2 दिन पहले से थी। हमने किसी जगह पे आपको आगाह नहीं किया कि कमेटी कि हम साथी स्लो ना हो जाए, बट ये 10 दिन का जो टाइम है बीच में से मुझे बड़ा वाजे फर्क नजर आ रहा है कि साथी स्लो हो गए और बड़े मुतमईन है, जबकि पहले दिन से साथियों का कहा है कि आपने स्लो नहीं होना है। किसी ऐसी चीज पे डेडलॉक हमारा आ जाता है, मैं बड़ा वाजे बता रहा हूं आपको, हमारे लिए एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। लीव इन कैशमेंट, पेंशन इस्लाहात, मरियम नवाज शरीफ साहिबा ऑलरेडी उसके ऊपर कमिटमेंट कर चुकी हुई है। पेंशन रिफॉर्म्स जिंदगी मौत का मसला है हम तमाम मुलाजमीन के लिए, और जो रिटायरमेंट के पास जा रहा है ये उससे पूछे, उसे 150% चाहिए 2 महीने 4 महीने साल के लिए या उम्र भर के लिए पेंशन चाहिए, डेफिनेटली मैं भी उससे इफेक्टिव हूँ। जिसका इदारा ही नहीं बच रहा या कुछ है, उसको तनख्वाहों में इजाफे या उससे क्या लेना देना। बट कुछ हमारे साथी जिनका किचन ही नहीं चल रहा, वो ये कहते हैं कि हमारी तनख्वाहों के अंदर जो तफरीक है उसको खत्म किया जाए। कुछ हमारे टीचर्स रिसर्चर्स जो है उनकी इस महीने तनख्वाहों में से जो है वो टैक्स निकाल लिया गया। ये सारे मामला तो अपनी जगह, जो तमाम डेली वेजेस, कॉन्ट्रैक्टेड हॉक, कंटीजेंट मुलाजमीन की रेगुलराइजेशन की बात हम कर रहे थे। 3,000 बंदा जो है वो यूटिलिटी स्टोर का निकाल दिया गया। हमने निजकारी के हवाले से भी उसको एजेंडे पे रखा हुआ है, रेगुलराइजेशन के हवाले से भी, मगर चीजें को मुस्बत साइड के ऊपर हमारे कायदीन की तरफ से उस तरफ नहीं जा रही। इसके ऊपर तो तफसीली इंशाल्लाह ताला बात करेंगे, बट वन थिंग इज वेरी क्लियर कि साथियों की बहाली हो, जिनके जो है चूल्हा घर का बुझाया गया है, पेंशन रिफॉर्म्स हो, लीव इनकैशमेंट हो, तनख्वाहों में तफरीक का खात्मा हो, स्कूलों इदारों की जो है बहाली के हवाले से मामलात हो कि इनको निजकारी से हमने बचाना है, वफाकी मुलाजमीन की अपग्रेडेशन हो। स्पेसिफिकली कुछ इश्यूज हमारे डेफिनेटली पंजाब से है, एसएससीज की रेगुलराइजेशन है और ये दीगर इश्यूज है। डेफिनेटली हम इंशाल्लाह ताला ये हमारे मुतालबात सॉर्ट आउट होते हैं तो हम प्रोविंसेस के हवाले से भी, केपीके में तो खैर गवर्नमेंट नहीं है, पंजाब में हम जब यहाँ से डायरेक्शन देंगे और वफाक से जब एक चीज रिवर्स होगी तो डेफिनेटली सूबों ने उसको रिवर्स करनी ही करनी है। इस मैसेज को शेयर करें, तमाम साथी भरपूर तैयारी रखें। मैं बड़ा वाजे बोल रहा हूं आपको, बड़ा क्लियर कट मैसेज है कि किसी भी एक मुतालबे के ऊपर हमने लचक नहीं दिखानी है। गवर्नमेंट क्या कमिटमेंट करती है, क्या इमीडिएट रिलीफ देती है और क्या अश्योरेंस देती है हमें,
کہ چیزیں جو ہے بعد میں حل ہوگی. اس کی تمام تر مطالبات کی منظوری کا دار و مدار آپ کی تعداد پہ. اگر ہم پہلے بھی آ جاتے, 10 تاریخ کو بھی دھرنا دیا جاتا, تعداد بیٹھی ہوتی, مذاکرات کا عمل چلنا تھا اور ہماری تعداد نیچے کو جانی تھی. اللہ کا شکر ہے جو ایک ڈیسیجن لیا, آپ نیگوسیشنز میں بھی ہے, پیچھے بیک اپ سے آپ کی بھرپور تیاری ہونی چاہیے. وٹ ایور ول بی دا ریزن, اگر مطالبات جو ہمارے جائز آئینی ہیں ان کو تسلیم نہیں کیا جاتا, میں ایک دفعہ پھر سے بڑا واضح ایک پیغام دے رہا ہوں کہ ہمارا کوئی بھی مطالبہ ایسا نہیں ہے جو جائز اور آئینی نہیں ہے. ہر پوائنٹ کی ہمارے پاس جسٹیفیکیشن ہے, سب کچھ ہے, اور ہمیں اپنے مطالبات پورے کروانے ہیں. بٹ خرگوش کی طرح ڈیڈ لائن پہ جا کے سلو نہیں ہونا ہے. آپ نے اس میسج کو شیئر کریں. کل انشاءاللہ تعالی جو ہمارے مذاکرات ہیں وہ فائنل, اس کے اوپر میٹنگ ہونی ہے. مجھے اللہ کا گھر بڑا یقین ہے کہ ہم کامیاب ہوں گے, مگر ایسا نہ ہو کہ ہمارا کسی جگہ پہ ڈیڈ لاک آئے کسی بھی مطالبے کے حوالے سے ہمارے ساتھیوں کے, ہمیں اس کو دھرنے کی طرف لے کے جانا پڑے. تو آپ کی بھرپور تیاری پیچھے ہونی چاہیے. مجھے ایک دفعہ پھر سے بڑا یقین ہے کہ ہم حکومت کے حق میں جو ہے یوم تشکر منائیں گے اگر مطالبات پورے ہوتے ہیں. بٹ ہم سلو ہو جائیں, وہاں پہ ڈیڈ لاک ہو, اور پھر تیاری اور اس کے اندر جو ہے معاملات جو ہے وہ اس کو کیچ اپ نہ کر سکیں. یہ سارے معاملات ہیں, بھرپور تیاری رکھیں. کل انشاءاللہ تعالیٰ فائنل میٹنگ ہے, رانا ثناء اللہ صاحب بیٹھیں گے, اس کے اندر فائنانس منسٹر اسٹیٹ بیٹھیں گے, اور تمام معاملات کو حتمی شکل دے کے جو ہے فائنل اس کے اوپر فیصلہ ہونا ہے. بھرپور تیاری رکھیں. فیڈرل سیکریٹریٹ کے ساتھیوں کے لیے میرا کل بھی میسج تھا کہ دیگر تمام ساتھی وہاں پہ پہنچیں جو ہمارے سیکریٹریٹ کے ہیں. کل ہم نے میٹنگ بھی کال کی ہوئی تھی. ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو آگے کا لائے عمل ہے, جو بھی چیزیں ہوتی ہیں آپ سے طے کریں گے. ساتھیوں کے لیے ایک دفعہ پھر سے میسج ہے کہ دعا کریں کہ جو ہمارے مطالبات ہیں اللہ کر کے وہ پورے ہوں. بہت سی چیزیں ہیں جو دھرنے تک جو ہے وہ ڈسکلوز نہیں کیا جائے گا, کہاں کہاں پہ کیا کیا معاملات تھے, ایک ایک چیز کے اوپر نظر ہے. آپ تمام ملازمین کے لیے یہ میسج ہے کہ اگر آپ کی قیادت مجرمانہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے, آپ کی یونین, آپ کی ایسوسی ایشن, آپ نے رحمان باجوہ کی ذات کے لیے نہیں نکلنا, آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کے لیے نہ نکلیں, آپ اپنی ذات کے لیے نکلیں, اپنی پینشن کے لیے نکلیں, اپنی ریگولرائزیشن کے لیے نکلیں, اپنے ادارے کے لیے نکلیں, اپنا جو ٹیکس کٹ ہے اس کے لیے نکلیں. اگر یہ معاملات حل نہیں ہوتے تو آپ کی بھرپور تیاری جو ہے وہ بالکل ہونی چاہیے. دعاؤں میں یاد رکھیں اور اس میسج کو شیئر کر دیں. ہمیشہ سے جو کہتا آیا ہوں کہ متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن, منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو. ایک ایک چیز کے اوپر نظر ہے ساتھیوں, خواہ مذاکرات کے حوالے سے ہو یا ہمارے ساتھ کے پرانے ساتھی ہوں جو ہمارے ساتھ بھی رہے ہیں, کس کے کہنے پہ کیا کیا کر رہے ہیں, بالکل ایک ایک چیز کے اوپر نظر ہے. مگر فی الوقت جو نظر ہے آپ کے مطالبات, جو آپ کے مسائل ہیں, وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. نہ پہلے آپ کے حقوق پہ سمجھوتا ہوا ہے, نہ آئندہ ہوگا. اور سب سے اینڈ پہ منافقین کو اور سب کو یہی کہنا چاہوں گا کہ انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہوتا ہے. تو نیت صاف, منزل آسان. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نیتوں کے حال جانتا ہے, اور کل ہمیں کامیابی ملے گی. بصورت دیگر دھرنا دے کے ہم انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی حاصل کریں گے. اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ 20 تاریخ سے معاملات آگے جائیں یا کچھ. خاص طور پہ جو ہمارے ساتھی بات کر رہے ہیں, اس میں میرا وہ پوائنٹ رہ جاتا ہے ہمیشہ سے, پرائم منسٹر اسسٹنٹ پیکج, دوران سروس فوت ہو جانے والے بچے, رول 17A کے نیگوسیشن کے اندر بھی رانا ثناء اللہ صاحب کو ہم نے واضح کیا تھا کہ عدالت کا ایک ڈیسیجن تھا سپریم کورٹ کا کہ ہمارے جو آرمی چیف ہے ان کی ایکسٹینشن نہیں ہو سکتی. تو جوائنٹ سیشن بلایا گیا تھا, قانون بنایا گیا تھا, بل پاس کروایا اور ان کی ایکسٹینشن ہوگی. تو وائی ناٹ کہ یہ جو ہماری منتخب گورنمنٹ ہے, احسن اقبال صاحب نے انتہائی اچھا قدم اٹھایا تھا اور دوران سروس پی ایم پیکج والے سارے بچوں کو ریگولر کر دیا تھا. تو ان ویلڈ پالیسی کی ہوں یا دیگر ہو, ان یتیم بچوں اور بیواؤں کے لیے بھی ایک دفعہ جوائنٹ سیشن جو ہے بلایا جائے, قانون بنایا جائے, اور میرے آپ کے جو بچے ہیں ان کا فیوچر جو ہے وہ سیکیور ہو. ہمیں بھی پتا ہو کہ خدا نخواستہ گورنمنٹ کو سرو کرتے ہوئے ہماری ڈیتھ ہو جاتی ہے یا کچھ ہے تو ہماری فیملی جو ہے سیکیور ہوگی. اور جو ہمارے ملازمین فوت ہو گئے, اس میسج کو شیئر کریں, بھرپور تیاری کے ساتھ آنا ہے آپ نے. ان کا قرض ہے ہمارے اوپر. جو یتیم بچے ہیں اور بیوائیں ہیں ان کے لیے بڑا کلیئر کٹ میسج ہے, دوران سروس فوت ہونے والے اور جو انویلڈ پالیسی جو میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر اس قابل ہی نہیں رہے کہ سروس کر سکتے ہیں, یہ ہم نے ایجنڈے پہ رکھا ہوا ہے اور یہ ہم نے کروانا بھی ہے. ساتھی بھرپور تیاری رکھیں, سستی نہیں دکھانی. اگر رات کو معاملات حل بھی ہو جاتے ہیں, کل دن کو انشاءاللہ تعالیٰ پاسبل ہے, جدھر سے ہیں آپ, جنہوں نے کل صبح چلنا ہے یا رات کو چلنا ہے, آپ پہنچیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ جشن منائیں گے. یہاں پہ نہیں بھی ہوگا تو دھرنا دے کے انشاءاللہ تعالیٰ جشن منائیں گے. اور مجھے 100% یقین ہے جو پرائم منسٹر آف پاکستان نے ڈائریکشن دی ہے اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا. نہیں ہوگا
تو پھر ریاست کے بچے ہیں، ریاست ہمیں مارے بھی گی بھی، پیٹے گی بھی، مگر والدین جب مارتے ہیں تو پھر 10 روپے کی چیز پہ مار رہے ہوتے ہیں تو 20 روپے کی چیز لے کے دیتے ہیں۔ تو ساتھی بھرپور تیاری رکھیں، مطالبات سے ہم نے کسی بھی صورت کے اندر جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹنا۔ جی ہاں، ہمارے بہت سے وفاقی ساتھی جو صوبوں کی طرف پہ اپ گریڈیشن کے انتظار میں ہیں وہ بھی ایجنڈے کے اوپر ہے، ساتھی بھرپور تیاری رکھیں۔ ہائرنگ کے حوالے سے بھی جی پازیٹیو ہے، انشاءاللہ تعالی ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس جو ہے اس کے ساتھ ساتھ ہائرنگ، کیونکہ فائنانس کا ڈومین نہیں ہے، منسٹری آف ہاؤسنگ اینڈ ورک کا ہے، اور اس کے اوپر بھی پازیٹیو چیزیں چل رہی ہیں، اچھی خبریں ملیں گی مگر بھرپور تیاری کے ساتھ۔ تیاری بہت ضروری ہے، ہم نے سلو نہیں ہونا ہے، گورنمنٹ پازیٹیو موڈ میں ہے، کہیں نہ کہیں پہ کوئی پریشر آ سکتا ہے یا کچھ ہے، ہم نے اپنی اسٹرینتھ کے ساتھ جو ہے قائل کرنا ہے اور بتانا ہے کہ جی اتنے ملازمین جو ہے مسائل کا شکار ہے اور ساری چیزیں۔ بہت شکریہ۔